وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. دعا ایک مومن کے لیے ہتھیار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر دعاؤں کا کثرت کے ساتھ اہتمام فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالی بھی سورہ بقرہ میں فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، کہ میرے بندے آپ سے اگر میرے بارے میں سوال کریں، پوچھیں، تو فَإِنِّي قَرِيب، میں بالکل قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان، میں پکارنے والی کی پکار کو سنتا ہوں جب بندہ مجھے پکارتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کو سب سے باعزت عبادت بتلایا ہے، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء، رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا سے بڑھ کر اللہ کے نزدیک کوئی اور عبادت ہے ہی نہیں ہے. اسی طرح سے دعا کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ بندہ اللہ ہی سے مانگے، اللہ سے دعا کرے، مصیبتوں میں اللہ ہی کو پکارے، پریشانیوں میں اللہ ہی کو پکارے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اگر مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت اللہ سے نہیں مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بندے سے غصہ ہو جاتا ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ تبارک و تعالی سے سوال نہیں کرتا ہے، مانگتا نہیں ہے، یغضب علیہ، اللہ تبارک و تعالی ایسے بندوں پر غصہ ہو جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ایسے بندوں پر ناراض ہو جاتا ہے. تو مصیبت میں، پریشانی میں اللہ ہی کو پکارنا اور اللہ ہی سے دعا کرنا، اس سے اللہ تبارک و تعالی بندوں کی مشکلات کو دور فرماتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ چاہے کہ مصیبت کے وقت میری دعا قبول ہو، پریشانی کے وقت میری دعا قبول ہو، بے چینی اور بے قراری کے وقت میری دعا قبول ہو، اسے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے موقعوں پر وہ یاد رکھے جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دنیاوی خوشیوں سے نوازا ہو، دنیاوی پریشانیوں، بے چینیوں اور بے قراریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دور رکھا ہو. جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سرہ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والکرب فلیکثر الدعاء فی الرخاء، رواہ ترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی دعا سنے، جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے، فلیکثر الدعاء فی الرخاء، جب اللہ تبارک و تعالی انہیں خوشحال رکھے،
جب اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیاوی پریشانیوں سے دور رکھے، ایسے موقع پر ایک مسلمان کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوب یاد کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب مانگے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب دعائیں کرے۔ ایک بندہ مسلم جب ایسا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کی دعا کو سن لیتا ہے۔ دعا کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جگر ہاتھ اٹھا کر کے رب سے دعا مانگتا ہے، رب سے دعا کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو شرم آتی ہے کہ مانگنے والے کو خالی کیسے لوٹا دیں۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث: ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین، رواہ ترمذی فی ابواب الدعوات۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ شرم کرنے والا ہے، یستحی اذا رفع الرجل الیہ ان یردہما صفرا خائبتین، بندہ جب ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو شرم آتی ہے کہ یوں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے لوٹا دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو نہ سنے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول نہ فرمائے۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا قبول ہونے والی دعاؤں سے پناہ مانگا کرتے تھے، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث: اللہم انی اعوذ بک من الاربع، من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع، رواہ ابو داؤد فی کتاب الوتر۔ ابو داؤد شریف کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے اے اللہ میں چار چیزوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، یعنی چار چیزیں میری زندگی میں نہ آئے۔ اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو مجھے فائدہ نہ دے، اور اے اللہ میں ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جو دل ڈرتا نہ ہو، جس دل کے اندر تقوی نہ ہو، جس دل کے اندر پرہیزگاری نہ ہو، جس دل کے اندر تیرا خوف نہ ہو، اور اے اللہ میں ایسے نفس سے پناہ مانگتا ہوں جو سیراب نہ ہو، اور اے اللہ میں ایسی دعا سے پناہ مانگتا ہوں جو سنی نہ جائے، جو قبول نہ کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ رہے ہیں، کیا دعا مانگ رہے ہیں؟ کہ اللہ میں پناہ مانگتا ہوں کہ میں ایسی دعا کروں اور اس دعا کو تو قبول نہ فرمائے۔ دعائیں قبول کیسے ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ دعاؤں کو کیسے سنتا ہے، اس معاملے میں دعا کرنے والے کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء کا استعمال کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کا استعمال کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو دعا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور کیا فرماتے ہیں، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث: وعن بریدہ الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلا یدعو اللہم انی اسألک بانی اشہد انت اللہ لا الہ الا انت الاحد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قال والذي نفسي بيدي لقد سأل الله باسمه الاعظم الذي اذا دعي به اجاب واذا سئل به اعطى رواه الترمذي في ابواب الدعوات۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے تے بریدہ الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو سنا کہ وہ دعا کر رہے ہیں، ایک صحابی دعا کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کے ان کلمات کو سنتے ہیں تو کیا فرماتے ہیں؟ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اس دعا کرنے والے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایسے عظیم ناموں کا استعمال کیا ہے کہ جب بندہ ان کلمات کے سہارے سے اللہ سے سوال کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دے دیتا ہے۔ وَإِذَا دُعِيَ بِهِ أَجَابَ، جب ان کلمات کے ذریعے سے بندہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعاؤں کو سن لیتا ہے۔ تو دعائیں قبول ہونے کے لیے ہمیں ان چیزوں کی جانب دھیان دینا چاہیے کہ کن الفاظ کا سہارا لیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو جلدی قبول فرما لے۔ اسی طرح سے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر فرمایا، من تعرى من الليل فقال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمدللہ، سبحان اللہ، واللہ اکبر، ولا الہ الا اللہ، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، ثم قال اللہم اغفر لی او دعا استجیب فان توضا قبل الصلاۃ، رواہ البخاری فی کتاب التہجد۔ بخاری شریف کے اندر کتاب التہجد کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے، راوی حدیث حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تعرى من الليل، رات کے کسی حصے میں جو جاگ جائے، رات کے کسی حصے میں جو جاگ جائے، جاگ جانے کے بعد کیا کہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، کہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، سبحان اللہ، اللہ کی ذات پاک ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، ولا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی طاقت نہیں ہے، کوئی قوت نہیں ہے رب کی طاقت اور قوت کے مقابلے میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے، اور اگر اٹھ کر کے نماز بھی پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کی نماز کو بھی قبول فرما لیتا ہے۔ دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں، دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے سنتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ بتلا رہے ہیں۔ دعاؤں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے ناموں کا استعمال کرنا، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث، وعن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوة ذی النون اذ دعا وهو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فانہ لم يدع بها رجل مسلم فی شیء قط الا استجاب اللہ له، رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوة ذی النون، مچھلی والے کی دعا، اذ دعا وہو فی بطن الحوت، مچھلی والے کی دعا، حضرت یونس علیہ السلام دعا کر رہے ہیں جبکہ مچھلی کے پیٹ کے اندر ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، نہیں ہے تیرے علاوہ کوئی الہ، تو پاک ہے، میں ظالموں میں سے ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بھی مسلمان ان کلمات کے ذریعے سے دعا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی ان کی دعا کو قبول فرما لے گا، ان کی دعا کو سن لے گا۔ غور کرنے کی بات ہے، یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر ہیں، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، سمندر کی تاریکی اور اس کے بعد سے رات کی تاریکی، تین تین اندھیروں سے یونس علیہ السلام اپنے رب کو پکار رہے ہیں، اپنے پروردگار کو پکار رہے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور اللہ تبارک و تعالی پکار کو سن لیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دے دیتا ہے۔ کس قدر دعاؤں میں تاثیر ہے، بندہ اگر دعا کرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق۔ دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں، قبول ہونے والی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے کہ پیٹھ پیچھے کسی مسلمان کے حق میں دعا کرنا۔ پیٹھ پیچھے ہم کسی مسلمان کے حق میں دعا کریں گے تو فرشتے ہمارے حق میں دعا کریں گے، اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث، من دعا لأخیہ بظہر الغیب الا قال الملك المؤكل به امين ولك بمثل، رواه مسلم في كتاب الذكر والدعاء۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دعا لاخيه بظهر الغيب، جو شخص پیٹ پیچھے اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ انہیں معاف فرما، اللہ انہیں بخش دے، اللہ انہیں دنیا میں بھی اچھا رکھ، انہیں آخرت میں بھی اچھا رکھ، وہ مسلمان بھائی ہمارے سامنے نہیں ہیں، وہ ہمیں دیکھ نہیں رہے ہیں، وہ ہمیں سن نہیں رہے ہیں۔ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے،
جب دعا کرتا ہے تو ایک فرشتہ رب کی جانب سے دعا کرنے والے کے پاس مقرر رہتا ہے۔ ہم اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کر رہے ہیں، فرشتہ جو مقرر ہے اس مسلمان بھائی کے لیے نہیں جو نہیں ہے ہمارے سامنے، نہیں، ہمارے لیے دعا کرنے والے کے لیے فرشتہ مقرر ہے رب کی جانب سے۔ فرشتہ کیا کہتا ہے؟ وَلَكَ بِمِثْلٍ، جو تو اپنے مسلمان بھائی کے لیے جو دعا کر رہا ہے، جو بھلائیاں مانگ رہا ہے، وہ بھلائیاں اللہ تجھے بھی عطا کرے۔ اپنے مسلمان بھائی کے لیے جن اچھائیوں کا تو سوال کر رہا ہے، فرشتہ کہتا ہے اے اپنے مسلمان بھائی کے لیے اچھائیوں کا سوال کرنے والے، اللہ تبارک و تعالی تجھے بھی ان ان اچھائیوں سے نوازے۔ تو دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں؟ دعا قبول ہونے کے جہاں بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی جو ہمارے سامنے موجود نہیں ہیں ان کے حق میں دعا کریں، ان کے لیے دعا کریں، تو فرشتہ ہمارے حق میں دعا کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو کیسے سنتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہماری مصیبتوں کو کیسے دور فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہماری پریشانیوں کو کیسے دور فرماتا ہے۔ ایسے موقع پر جہاں دعا کے قبول ہونے کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک اور سبب کہ ہم نماز کا سہارا لیں، صبر کا سہارا لیں۔ اللہ تبارک و تعالی سورہ بقرہ میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو، اے ایمان والو، مدد طلب کرو اللہ تبارک و تعالی سے صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے۔ صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو، نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے۔ یعنی ایک مسلمان کو چاہیے کہ جب بھی زندگی میں مصیبت آئے، پریشانی آئے، بے چینی آئے، بے قراری آئے، بے قراریاں ستائے، پریشان کرنے لگے، تو ہمیں ایسے موقع پر مزید اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہونا چاہیے، ایسے موقع پر ہمیں مزید عبادتوں کی جانب رغبت کرنی چاہیے۔ ہوتا کیا ہے کہ پریشانی کے وقت عبادتوں سے دور ہو جاتے ہیں، نہیں میرے بھائیو، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے۔ پریشانی کے وقت مزید اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہوں، نمازوں سے قریب ہوں، فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا مزید اہتمام کریں، صبر کا دامن نہ چھوڑیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ دعاؤں کو کیسے سنتا ہے، دعاؤں کو کیسے قبول فرماتا ہے، جہاں بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم دعا مانگیں تو یقین کے ساتھ دعا مانگیں، مکمل یقینی کیفیت ہمارے اندر ہو۔ ایسا نہیں کہ چاہے تو قبول فرما، چاہے تو قبول نہیں فرما، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، یقین کے ساتھ ہم دعا مانگیں۔ جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص دعا مانگتے وقت یہ نہ کہے، یا پھر اس طرح سے دعا نہ مانگے، کس طرح سے؟ اللہم اغفر لی ان شیتا، اللہم ارحمنی ان شیتا، اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے معاف فرما، اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے، ایسا نہ کہ ولیازم المسئلۃ، مکمل پختگی کے ساتھ دعا مانگے کہ اللہ تو ہی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، اگر تو دعا قبول نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ یہ ہمارے اندر کیفیت ہونی چاہیے، اے اللہ میں پریشان ہوں، بے چین ہوں، بے قرار ہوں، اے اللہ پریشانی دینے والی ذات بھی تیری ہے اور پریشانیوں سے دور کرنے والی ذات بھی تو ہی ہے، پریشانیوں کو ہم سے ختم کر دینے والی بھی تیری ہی ذات ہے، اگر تو ہماری نہیں سنے گا تو اور کون ہے جو سنے گا؟ یہ کیفیت ہونی چاہیے۔ کیوں؟ فَإِنَّهُ لَا مُكْرِهَ لَهُ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، فَإِنَّهُ لَا مُكْرِهَ لَهُ، وہ مکمل عزم کے ساتھ دعا مانگے، بندہ مکمل یقین کے ساتھ دعا مانگے، بندہ مکمل پختگی کے ساتھ دعا مانگے۔ اسی طرح سے جب ہم دعا مانگیں دل ہمارا غفلت کا شکار نہ ہو، ہم خود بے توجہی کے شکار نہ ہوں، مکمل دل ہمارا رب کی جانب رغبت کر رہا ہو، خشوع خضوع سے ہمارا دل پر ہو،
ایسا کریں گے تو دعا کے قبول ہونے کے اثرات بڑھ جاتے ہیں۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ وعلموا ان اللہ لا يستجیب الدعاء من قلب غافل لاہن۔ رواہ ترمذی فی ابواب الدعوات، ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعلموا، دیکھو ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، جان لو اور سنو تم اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرو، دعا جب کرو گے تو کیفیت کیا ہونی چاہیے؟ قبول ہونے کا یقین ہو۔ وانتم موقنون بالاجابہ، اس حال میں دعا کرو کہ مکمل یقین ہو کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعا کو سنے گا، رب ضرور سنے گا۔ پھر آگے فرماتے ہیں سنو، جو بندہ دعا کرتا ہے اور دعا تو کرتا ہے لیکن اس کا دل غفلت کا شکار ہوتا ہے، دعا کرنے والا بے توجہی کا شکار ہوتا ہے، لا یستجیب الدعاء، اللہ تبارک و تعالی بے توجہی کے ساتھ غفلت دل کے ساتھ دعا کرنے والے کی دعا کو اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں فرماتا ہے۔ لہذا ہم دعا کریں تو اللہ تبارک و تعالی سے جب بھی دعا کریں مکمل یقین کے ساتھ دعا کریں، دل ہمارا حاضر ہو، ہم بے توجہی کے شکار نہ ہو، سنتا ہے تو اللہ ہی سنتا ہے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا تو اللہ ہی قبول فرمائے گا۔ یہ سب باتیں ہونی چاہیے ہماری دعاؤں کے اندر۔ چپکے چپکے دعا کرنا، رات کی تنہائی میں دعا کرنا، رو رو کر کے گڑ گڑا کر کے دعا کرنا، اللہ تبارک و تعالی سنتا ہے ایسے لوگوں کی دعاؤں کو۔ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے رب کو پکارو چپکے چپکے اور گڑ گڑاتے ہوئے۔ رات کی تنہائی میں بندہ اٹھ جائے، جب ساری دنیا سو رہی ہو، رات کی تنہائی میں اٹھ جائے، رب کو منانے کی کوشش کرے، اللہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، یا اللہ میں پریشان ہوں، یا اللہ میں بے چین ہوں، یا اللہ میں بے قرار ہوں، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اپنے رب کو پکارو گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے چپکے پکارو۔ زکریہ علیہ السلام دعا کرتے ہیں، بیٹے کے لیے دعا کرتے ہیں، قرآن کیا کہتا ہے سورہ مریم، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ۔ زکریہ علیہ السلام دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کب پکارتے ہیں، اذ نادا ربہ نداء خفیہ، زکریہ علیہ السلام اپنے پروردگار کو پکارتے ہیں، چپکے چپکے پکارتے ہیں، چپکے چپکے اولاد کی طلب میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، مانگتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کو سنتا ہے۔ تو دعاؤں میں اس بات کا ہم ضرور خیال رکھیں کہ تنہائی کا وقت استعمال کریں، رات کا ایک حصہ دعا کے لیے استعمال کریں، رات کا ایک حصہ تہجد پڑھنے کے لیے استعمال کریں، اور چپکے چپکے جب ساری دنیا سو رہی ہو ایسے موقع پر ہم رب کو منانے کی کوشش کریں، ایسے موقع پر ہم رب کو منانے کی کوشش کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، تو دعائیں جب قبول ہوتی ہیں، اور جن جن دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرماتا ہے، جہاں بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی سبب کہ چپکے چپکے دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے جائے۔ محترم ناظرین، اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔